बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, अल्लाह ताला के रसूल और मोमिनीन ईमान लाए उस पर जो अल्लाह ताला की तरफ से उन पर नाजिल किया गया, यानी कुरान पाक पर, और ये ईमान लाए अल्लाह ताला पर और अल्लाह ताला के फ़रिश्तों पर। अल्लाह ताला की बनाई हुई इस कायनात के अंदर सबसे छोटा स्यारा स्यारा ज़मीन है, और ज़मीन की गहराइयों की इंतहा से लेकर आसमान की बुलंदियत तक की इंतहा तक कोई भी मकाम, कोई भी स्यारा, कोई भी जगह ऐसी नहीं जहाँ पर अल्लाह ताला के फ़रिश्ते मौजूद ना हों। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को कब और कैसे पैदा किया, और फ़रिश्ते पैदा होने के बाद सबसे पहला काम क्या करते हैं, और फ़रिश्तों की तादाद कितनी है। अल्लाह तबारक व ताला अपने फ़रिश्तों के ज़रिए इस दुनिया और कायनात का निज़ाम कैसे चला रहा है, और फ़रिश्ते क्या खाते पीते हैं, क्या फ़रिश्तों की औलाद भी होती है, और क्या फ़रिश्तों के अंदर भी मर्द और औरतें मौजूद हैं, और फ़रिश्तों की ज़िंदगी कितनी होती है, और इनको मौत किस तरह आएगी। इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। फ़रिश्तों पर ईमान लाना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। इन पर ईमान लाए बगैर किसी भी मुसलमान का ईमान मुकम्मल नहीं हो सकता। फ़रिश्ते अल्लाह तबारक व तआला की वो मखलूक हैं जो तमाम तर इंसानों और तमाम तर जिन्नात से ताकतवर हैं, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने फ़रिश्तों को नूर से पैदा किया, लिहाजा ये अल्लाह तबारक व तआला की नूरानी मखलूक है। जैसे कि हदीस पाक में आता है कि हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि फ़रिश्तों को अल्लाह ताला ने नूर से पैदा किया, और जिन्नात को आग से, और इंसानों को मिट्टी से पैदा किया गया। फ़रिश्तों की पैदाइश कब हुई, इसके मुतालिक रवायात में आता है कि अल्लाह ताला के फ़रिश्तों की तख्लीक से तमाम जन्नात और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से बहुत पहले हो चुकी थी। जैसे कि इस बात की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह ताला कुरान पाक में कुछ यूँ इरशाद फरमाते हैं, और जब हमने फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो, तो तमाम फ़रिश्तों ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के। इस आयत करीमा से ये बात साबित होती है कि अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले पैदा किया, और इसी वजह से फ़रिश्ते हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने के लिए मौजूद थे। अल्लाह तबारक व ताला जब भी किसी फ़रिश्ते को पैदा करता है, तो वो फ़रिश्ता पैदा होने के बाद सबसे पहले अल्लाह तबारक व ताला का शुक्र बजा लाते हुए अल्लाह ताला के हजूर सजदा करता है और उसका शुक्र अदा करता है। जैसे कि रवायात में आता है कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को पैदा किया, तो आपने पैदा होने के बाद अल्लाह ताला के सामने एक बहुत लंबा सजदा किया और अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाए। फ़रिश्ते अल्लाह ताला की वो नूरानी मखलूक हैं जो गुनाहों से पाक और मासूम हैं। ये अल्लाह ताला के हुक्म के पाबंद हैं, और ये अपनी मर्ज़ी नहीं कर सकते। इनको जिस काम का हुक्म दिया जाता है ये वही करते हैं। फ़रिश्तों की औलाद पैदा नहीं होती, क्योंकि ये अल्लाह ताला की नूरानी मखलूक हैं, और उनमें किसी किस्म की जिन्स यानी मर्द या औरत नहीं होते। ना ही ये कुछ खाते और पीते हैं, बल्कि इनकी खुराक नूर है जो इनको अल्लाह ताला की इबादत और उसकी फर्माबरदारी से मिलती है। वैसे तो अल्लाह ताला के बेशुमार फ़रिश्ते हैं जिनकी तादाद को शुमार नहीं किया जा सकता। इनकी तादाद का इल्म सिर्फ़ अल्लाह ताला के पास है। जैसे कि अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, और अल्लाह तबारक व ताला के लश्करों यानी फ़रिश्तों की तादाद के बारे में अल्लाह तबारक व ताला के सिवा कोई नहीं जानता। लेकिन अल्लाह ताला के 4 बड़े ऐसे फ़रिश्ते हैं जिनके ज़रिए अल्लाह ताला इस दुनिया कायनात का निज़ाम चला रहा है, और ये फ़रिश्ते अल्लाह ताला के सबसे ज़्यादा करीब हैं। इनको मलाइका मुक़र्रबीन कहा जाता है। ये 4 फ़रिश्ते तमाम फ़रिश्तों के सरदार और सबसे ज़्यादा अफजल हैं, और बाकी तमाम फ़रिश्ते इनके मातहत हैं। मलाइका मुक़र्रबीन यानी अल्लाह ताला के सबसे बड़े 4 फ़रिश्ते कौन कौन से हैं, इनके मुतालिक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तमाम दुनिया और कायनात का निज़ाम चलाने वाले 4 बड़े फ़रिश्ते हैं: हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम और मलकुल मौत अलैहिस्सलाम। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़िम्मे तमाम अम्बिया कराम को अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाना है। इसके अलावा हवाओं का निज़ाम भी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के सुपुर्द है, और अल्लाह ताला की नाफरमान कौमों को तबाह बर्बाद करना
اور لشکروں کو ہلاک کرنا بھی حضرت جبرائیل علیہ السلام کے سپرد ہے۔ بارشوں اور نباتات کا نظام حضرت میکائیل علیہ السلام کے سپرد ہے، اور ملک الموت علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کی ارواح کو قبض کرنے پر مقرر کر رکھا ہے۔ اور حضرت اسرافیل علیہ السلام ان تینوں فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والا حکم پہنچاتے ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب بھی کسی کام کا ارادہ فرماتا ہے اور جس چیز کا بھی حکم دیتا ہے تو وہ حکم سب سے پہلے حضرت اسرافیل علیہ السلام کے پاس پہنچتا ہے، اور پھر حضرت اسرافیل علیہ السلام اس حکم کو اس فرشتے کے سپرد کر دیتے ہیں جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم ارشاد فرمایا ہوتا ہے۔ ملائکہ مقربین یعنی ان چار بڑی فرشتوں کی رسائی مقام سدرۃ المنتہا تک ہے۔ سدرۃ المنتہا 7ویں آسمان پر موجود وہ آخری مقام ہے جس سے آگے کوئی بھی فرشتہ نہیں جا سکتا۔ اس مقام سے آگے جانے کی اجازت صرف ایک ہستی کو ہے، اور وہ ہستی ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس ہے۔ اس مقام سے آگے کائنات میں موجود کسی بھی مخلوق نے قدم نہیں رکھا۔ ان چاروں فرشتوں کے ماتحت اللہ تعالیٰ نے بہت سارے ایسے فرشتوں کو پیدا کیا ہے جو تمام تر معاملات کو سر انجام دینے میں ان فرشتوں کے مددگار ہیں۔ ملائکہ مقربین کے بعد ملائکہ اسفل کا مقام آتا ہے۔ یہ فرشتے دوسرے درجے کے فرشتے کہلاتے ہیں، اور یہ اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں سوچتے، بلکہ ان کو جس کام کا حکم ملتا ہے یہ وہی کرتے ہیں۔ ان فرشتوں کو قاصد فرشتے بھی کہا جاتا ہے۔ یہ زمین پر موجود تمام انسانوں کے دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی اور اس کے احکامات منکشف کرتے ہیں، اور یہی فرشتے اسلام کی خاطر لڑنے والی جماعتوں کے دلوں میں بہادری، ثابت قدمی اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے محبت کرنے کا جذبہ پیدا کرتے ہیں، اور اس کے برعکس اللہ تعالیٰ کے مخالفین کی جماعتوں کے دلوں میں بزدلی اور کمزوری کے خیالات ڈالتے ہیں۔ ان فرشتوں کی رسائی بیت المعمور تک ہوتی ہے۔ بیت المعمور وہ مقام ہے جو سدرۃ المنتہا سے نیچے ہے، اور اس مقام کو فرشتوں کا کعبہ بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں پر ہر روز 70,000 فرشتے اللہ تعالیٰ کی عبادت اور طواف کے لیے آتے ہیں۔ ملائکہ اسفل صرف وہی کام کرتے ہیں جس کام کرنے کا حکم ملائکہ مقربین کی طرف سے دیا جاتا ہے۔ ان فرشتوں کے بعد زمین اور آسمان کے فرشتوں کا مقام ہے، جن کو ملائکہ ارضی اور سماوی بھی کہا جاتا ہے۔ فرشتوں کی ان جماعت کے بارے میں آتا ہے کہ یہ فرشتے ہر وقت اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں، اور یہ فرشتے اللہ تعالیٰ کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک بھیجتے ہیں، اور مومنین پر رحمتیں نازل کرتے ہیں، اور ان کے لیے توبہ اور استغفار کرتے ہیں، اور اس کے برعکس کفار پر لعنت اور ملامت کرتے ہیں۔ حدیث پاک کے مطابق آسمان میں 4 انگلیوں کے برابر کوئی ایسی جگہ خالی نہیں جہاں پر کوئی فرشتہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے رکوع یا سجدے میں نہ ہو، جیسے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ کے جتنے فرشتے ہیں وہ اسی کو سجدہ کرتے ہیں، اور وہ تکبر نہیں کرتے۔ کرامن کاتبین یہ فرشتوں کی وہ قسم ہے جو ہر وقت ہر انسان کے ساتھ رہتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان فرشتوں کو اس کام پر مامور فرمایا ہے کہ یہ ہر انسان کے ہر عمل کا حساب و کتاب رکھتے ہیں۔ ان میں سے ایک فرشتہ ہر ایک انسان کے دائیں کندھے پر ہوتا ہے، اور دوسرا فرشتہ ہر انسان کے بائیں کندھے پر ہوتا ہے۔ کرامن کاتبین 2 فرشتوں میں تھے۔ دائیں طرف والا فرشتہ نیکیاں تحریر کرتا ہے، اور بائیں طرف والا فرشتہ گناہ تحریر کرتا ہے۔ جس طرح دنیا میں بسنے والے انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو مقرر کیا ہے، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت اور جہنم کے اندر بھی فرشتوں کو مقرر کیا ہے۔ جنت کے اندر امور سر انجام دینے والے فرشتوں کو خزرۃ الجنہ کہا جاتا ہے۔ یہ فرشتے جنت میں رہنے والے انسانوں کی خدمتگار فرشتے ہیں، اور جنت میں معمور تمام فرشتوں کے سردار کا نام رضوان ہے، اور انہیں داروغہ جنت کے نام سے بھی پکارا جاتا ہے۔ جہنم کے اندر امور سر انجام دینے والے فرشتوں کو خزنۃ الجہنم کہا جاتا ہے۔ جہنم کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے بہت سارے نگہبان فرشتوں کو پیدا فرمایا ہے، جیسا کہ ان کے متعلق اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ وہ فرشتے ہیں جو جہنمیوں کو ابلتا ہوا پانی اور کھانا پیش کریں گے، اور جہنمی فرشتوں کے سردار فرشتوں کو
داروغہ جہنم کہا جاتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں موت کے فرشتوں کی۔ یہ فرشتے انسان کو ایک عالم سے دوسرے عالم میں منتقل کرتے ہیں۔ ان تمام فرشتوں کے سردار کا نام عزرائیل ہے، جن کو ملک الموت علیہ السلام بھی کہا جاتا ہے۔ کچھ فرشتے ایسے بھی ہیں جو اللہ تعالیٰ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں، جن کو حاملین عرش کہا جاتا ہے۔ یہ فرشتے ہر وقت اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بہت سارے ایسے فرشتوں کو پیدا فرمایا ہے جو اس کائنات کے اندر ہر طرح کے امور سر انجام دیتے ہیں۔ کچھ فرشتوں کو اللہ تبارک التعالیٰ نے ہواؤں اور کچھ فرشتوں کو بارش برسانے پہ الغرض اس کائنات کے اندر اللہ تعالیٰ کا جو بھی نظام چل رہا ہے اس پر ہر ایک فرشتہ نگہبان ہے۔ فرشتوں کو موت کب آئے گی؟ اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمام فرشتوں کو قیامت تک کے لیے زندگی عطا فرمائی ہے۔ قرب قیامت جب اللہ تعالیٰ حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم دے گا تو دنیا کائنات کی ہر چیز فنا ہو جائے گی۔ اس وقت اللہ تعالیٰ تمام فرشتوں کو بھی فنا کر دے گا۔ جہاں تک حضرت اسرافیل علیہ السلام فنا ہو جائیں گے، اس وقت اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کوئی بھی ذات موجود نہ ہوگی، اور اس وقت تمام فرشتوں کو بھی موت آ جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام گناہوں سے بچائے اور ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔